بسم اللہ الرحمن الرحیم عیم علیکم ناظرین آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے اسلام آباد میں ہونے والی یا باری کے بارے میں ہم نے دیکھا کہ گزشتہ روز شدید یا باری ہوئی اسلام آباد میں اور پارکنگ میں کھڑی ہوئی گاڑیاں اور سولر پینل کو شدید نقصان پہنچا اس کے ساتھ ساتھ فیصل مسجد جو ہے اس کی کھڑکی دروازے بھی ان کو بھی شدید نقصان پہنچا لوگوں نے سوشل میڈیا پر جو ہے یہ اولے گرنے کی جو ویڈیوز ہیں وہ شیئر کرنا شروع کر دی اور یہ کہنا شروع کر دیا کہ یہ برف کے جو اولے گر رہے ہیں یہ اللہ کا عذاب ہے ہم پاکستانیوں پہ اور وجہ یہ لکھی وہ یہ لکھی کہ ہم عملی طور پر فلسطین میں جہاد کے لیے نہیں جا رہے اور اس کے ساتھ ساتھ اسرائیلی پروڈکٹس کا بائک نہیں کر رہے لیکن میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ ایک ایسا ممکن ہے کہ جو فلسطین کے ساتھ ہمسایہ مسلم ممالک ہیں ان پر یہ عذاب نہیں آ رہا یہ مصر پہ عذاب نہیں آ رہا لبنان پہ یا شام پہ یہ عذاب نہیں آ رہا یہ عذاب جو ہے وہ پاکستان پہ آ رہا ہے یہ عذاب جو ہے وہ او آئی سی کے ستاون مسلم ممالک جو ہے ان کے اوپر یہ عذاب نہیں آ رہا لیکن یہ عذاب پاکستان پہ آ رہا ہے یہ عذاب اسرائیل اور امریکہ جو ڈائریکٹ فلسطینیوں کے اوپر ظلم کر رہے ہیں دہشت گردی کر رہے ہیں یہ عذاب ان ممالک کے اوپر نہیں آ رہا لیکن یہ عذاب پاکستان پہ آ رہا ہے ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ عذاب ہے یہ موسمیاتی تبدیلی پاکستان ان ٹاپ فائف ممالک میں شامل ہوتا ہے جو ان گلوبل وارمنگ کی وجہ سے شدید ترین موسمیاتی تبدیلی کا شکار ہو رہا ہے اور یہی کچھ جو ہے گزشتہ روز اسلام آباد میں ہونے والی یالہ باری کی وجہ سے ہوا وہ گلوبل وارمنگ کا ایک نتیجہ ہے موسمیاتی تبدیلی کا ایک نتیجہ ہے جو شدید ترین اتنے بڑے جو اولے گرے ہیں اس کے حوالے سے اور یہ صرف اس پر نہیں ہو رہا آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ شدید بارشیں ہو رہی ہیں کے پی کے اندر سلابی صورتحال جو ہے اس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے سندھ اور بلوچستان میں شدید ترین گرمی جو ہے پینتالیس ڈگری سینٹی گریڈ تک وہ چلی گئی ہے اور ہیٹ جو سٹوک ہے اس کے حوالے سے جو ہے وارننگ دی جا رہی ہے تو اوور پاکستان جو ہے وہ موسمیاتی تبدیلی کا شکار ہے اور یہ تمام چیزیں جو ہیں اس کی وجہ جو ہے وہ انسان کی خود کی پیدا کی ہوئی ہے ہم نے درخت کاٹ دیے ہیں دھوئیں اور فیکٹریوں کا جو گاڑیوں کا دھواں ہوتا ہے اس کی وجہ سے متاثر ہو رہا ہے زمین کو بے دردی سے ہم استعمال کر رہے ہیں تو یہ ہی نتیجہ جو ہے وہ عذاب نہیں ہماری اپنی غلطیاں ہیں اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ ضرور سمجھنا چاہیے کہ یہ قدرتی طور پر ایک وارننگ ہے اللہ تعالیٰ کی جانب سے جو ہمیں دی جاتی ہے کہ اللہ کا ایک سسٹم موجود ہے اس کے اندر جب ہم بگاڑ پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ یہ ہمیں وارننگ دیتا ہے اور یہ موسمیاتی تبدیلی کا شکار پاکستان ہے اس کے بعد جب تک ہم اپنے چیزوں کو بہتر نہیں کریں گے درخت نہیں لگائیں گے دھواں جو فیکٹریاں اور گاڑیاں جو بنا رہی ہیں ان کو کنٹرول کرنے کی کوشش نہیں کریں گے تو یہ مستقبل میں اور اس سے زیادہ خطرناک صورتحال ہمیں اور ہمارے جو بچے ہوں گے آنے والی نسل جو ہے اس کو فیس کرنا پڑے گا تو میرے خیال میں نعرے ضرور لگانے چاہیے آپ کو بائیکارٹ کرنا ہے ضرور کریں اسرائیلی پروڈکٹ کا لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ جو موسمیاتی تبدیلی ہے اس کی طرف حکومت اور باحثیت پاکستانی ہمیں بھی سوچنا چاہیے ہمیں آنکھیں بند نہیں کر لینی چاہیے اللہ کا عذاب کہہ کے اس موسمیاتی تبدیلی کو دیکھتے ہوئے اسی دعا اور امید کے ساتھ کہ آنے والا کل آج سے بہت بہتر ہو اپنے میزبان رائے سیل کو اجاز دیجیے اپنا بہت خیال رکھے گا اللہ حافظ